اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویوز، میں ہوں آپ کو ہوسٹ ارجمجیت خان افریدی، اور آپ دیکھ رہے ہیں آئی ٹی ایکسپریس کمپیوٹر۔ تو ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے، اگر ابھی تک آپ نے ہمارا آئی ٹی ایکسپریس کمپیوٹر کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کیجیے، اور ساتھ بل کے آئیکن پہ کلک کریں تاکہ ہمارے آنے والی جتنی بھی ویڈیوز ہوں گی اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ تو آج کی ویڈیو میں ہم جو ہے نا باقاعدہ آغاز کر لیتے ہیں یہاں سے، جو ہے نا شیپ ٹول، جو کہ میں نے شیپ ٹول کے بارے میں آپ کو بتایا تھا۔ اب اس میں جب آپ کلک کریں گے، یہاں پہ اسموتھ ہے اور اسمیئر ہے، اس دونوں کو ہم آج یوز کریں گے، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ میں کوئی سا بھی ایک ریکٹینگولر ڈرا کر لے تو اس کو یہ کلر دیا، آؤٹ لائن، رائٹ کلک سے آپ آؤٹ لائن ختم کر سکتے اس کی۔ تو یہاں سے ہم اسموتھ پہ کلک کرتے کہ اسموتھ کیا کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ یہ کم ہے تو میں یہاں پہ اس کو بڑھا دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو اسموتھ جو ہے نا یہ اس طرح کچھ یہ لائن کو گول کر رہا ہے، ٹھیک ہے، اس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں، جتنا آپ کی مرضی ہو اس طرح آپ کر سکتے ہیں، اس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں فرینڈ، اس کو اس طرح کر لیں یا جس طرح بھی آپ نے کر سکتے ہو اس کو۔ یہ اتنا یوز، خیر اتنا یوز بھی نہیں ہوتا، پھر بھی یوز بھی ہو کبھی کبھار اس کا جو ہے نا کام آ جاتا ہے، تو یہ اس کے لیے یوز ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ اسمیئر ٹول اسموتھ، یہ اسموتھ کے لیے، ٹھیک ہے۔ اب میں یہاں سے رائٹ کلک کر لے تو امپورٹ، اور یہاں پہ میں خان کو کلک کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے، خان کو کلک کیا، اور یہاں سے اب میں دکھا دیتا ہوں، آپ دیکھ لیں یہ اسموتھنگ لا رہا ہے اس میں، ٹھیک ہے، اسموتھ، ٹھیک ہے، اس طرح یہ دیکھ سکتے یہ کھل کر رہا ہے، کوئی چیز ہو تو یہ اس کو اب اس طرح کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اس طرح۔ اب جو ہے نا اس کو میں سارے کو ڈیلیٹ کر دیتا ہوں، کو میں نے ڈیلیٹ کیا۔ اب میں ایک اور ریکٹینگولر ڈرا کر لیتا ہوں، اس کو یہ کر دیتے ہیں آؤٹ لائن رائٹ کلک سے ختم۔ اب ہم آتے ہیں اسمیئر پہ، اسمیئر کی یہ سائز ہے، ٹھیک ہے، جتنا آپ رکھ سکتے ہیں رکھ لیں، ٹھیک ہے۔ یہ سارے آپشن میں اس میں بتا دیتا ہوں آپ لوگوں کو، اس طرح کر سکتے ہو، اس طرح۔ یہ اکثر چیزیں جو ہے نا میں اسے اس کی ضرورت بھی نہیں تو پھر بھی میں آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں، اس طرح یا باہر۔ اچھا جی، یہ ہو گئے، اس کے اس کے بعد اس پوائنٹ اسمیئر پہ آ جاتے ہیں کہ اس کا کام کیا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کا کام جو ہے نا یہ لائن کو گول کر رہا ہے، ٹھیک ہے، اس طرح آپ دیکھ سکتے فرینڈ، یہ اس طرح، ٹھیک ہے۔ اور یہاں پہ اس پہ کلک کر لیتے ہیں کہ اس کا کیا کام ہے۔ تو یہ سارے ایک ہی چیز ہے، اس میں کوئی ایسے بس کوئی ادھر کوئی ادھر، تو اس طرح کے کام ہے اس میں یوز کر سکتے ہیں۔ اس کا یہاں سے سائز بڑھا دیں، ٹھیک ہے، اس طرح ابھی دیکھ لیں، ابھی میں دکھا دیتا ہوں آپ لوگوں کو اس کا کام۔ یہ اکثر چیزوں میں یوز ہوتا ہے، جیسے کہ اکثر آپ نے لیپٹن وغیرہ چیزیں دیکھی ہوں گی نا، چائے کا جو دھواں ہے وہ اس پہ ہی بنا لیتے ہیں اکثر، اس طرح کیا جس طرح آپ مرضی چاہے اس سے چیزیں بنا سکتے، ٹھیک ہے۔ ابھی اس آپشن پہ آ جاتے ہیں کہ اس کا کام، اس کا بھی یہی کام ہے، لیکن یہ زیادہ جو ہے نا آپ اس کو زیادہ نہیں کر سکتے، چھوٹا کر سکتے لیکن اس طرح کے اس سے بڑا نہیں کر سکتے۔ اس کا کام کیا ہے ہم یہ چیک کر لیتے تھوڑا سا، یہ ٹھیک ہے، اس طرح۔ تو یہ کوئی اس طرح لوگو یا وغیرہ چیزیں اس پہ آپ بنا سکتے ہیں۔ تو امید ہے کہ آج کی جو ٹوٹوریل ہے آپ کو ضرور پسند ہوگی، اگر پسند ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک شیئر کمنٹ کریں، اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں، اللہ نے کے بعد اینڈ پاکستان زندہ باد۔